آج کا سوال، کیا اسلام میں اللہ کی بنائی ہوئی صورت تخلیق میں رد و بدل کرنے کی اجازت ہے؟ آپشنز ہیں، اے اجازت ہے لیکن بہتر یہ ہے کہ نہ کریں، بی ہمیشہ کے لیے کسی چیز کو چینج کرنا جائز نہیں ہے، حرام ہے، سی جائز ہے، اللہ نے جو بنایا صرف اسے سدھارنے کے لیے، ڈی جائز ہے صرف اس وقت جب کوئی چیز لوگوں میں عام ہو جائے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔